नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, जादू एक खुली हकीकत है और ये जादू करने वाले जो भी जादूगर होते हैं उनके लिए जादू करना कोई आसान काम नहीं होता। लेकिन ये मार्केट में बहुत ज़्यादा है। चंद टकों की खातिर, चंद पैसों की खातिर अगले इंसान की ज़िंदगी को तबाह करना ये एक मामूल की बात है। जादू के ज़रिए तलाक तक नौबत आ जाना, जादू के ज़रिए नफ़रतें इस किस्म की पैदा कर देना कि सदियों की दुश्मनी ज़ाहिर हो। जादू के ज़रिए गलत मोहब्बतें, नाजायज़ मोहब्बतें पैदा कर देना, रिश्तों के अंदर जादू के ज़रिए फूट डाल देना, घर को तबाह कर देना, ख़ानदान को तबाह कर देना, या जादू के ज़रिए बीमारियां मुसल्लत कर देना, या जादू के ज़रिए किसी के ओहदे को बांध देना, या जादू के ज़रिए मर्द की मखसूस ताकत को बांध देना, या औरत के जो मखसूस अयाम होते हैं उनको ज़्यादा कर देना जादू के ज़रिए, या बिल्कुल बांध देना। इसके मुख्तलिफ़ किस्म के मार्केट के अंदर जादू के हथकंडे मौजूद हैं और ये शयातीन से हेल्प लेकर ही किए जाते हैं, क्योंकि शयातीन का मकसद इंसान को अजियत देना है। और ये जादूगर जो होते हैं ये शयातीन के खिलौने होते हैं। ये खुद ये समझते हैं कि हम शयातीन को अपने ताबे रखते हैं। हकीकत ये होती है कि ये खुद शयातीन के ताबे होते हैं और उनका नुकसान ये होता है कि अपने अकीदे, अपनी जान और अपने ईमान को भी गंवा बैठते हैं। साथ साथ ये होता है दूसरों के लिए अजियत का सबब भी बनते हैं। इनको ये होता है कि हमारे काम हो रहे हैं, हमें पैसा आ रहा है। हकीकत ये होती है इनकी अपनी ज़िंदगी को मैंने बहुत करीब से देखा है। इनकी ज़िंदगियां ऐसी होती हैं कि जहन्नम की सी मानद होती है, सुकून बिल्कुल नहीं होता। तो बहरहाल हकीकत तो ये है कि जादू एक मार्केट के अंदर मौजूद है और ये जादूगर भी मौजूद हैं। जिस ज़माने में हम जी रहे हैं इसके अंदर आपने देखा होगा कि आपको दीवारों के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म की वाल चाकें मिलेगी, बंगाली बाबा, फलां बाबा, वसीब बाबा, और सोशल मीडिया के ऊपर आपको मुख्तलिफ़ किस्म के उनके एडवर्टाइज बहुत सारे इश्तिहारात वगैरह मिल रहे होते हैं। तो इसलिए जादू आजकल करवाना बहुत आसान है, लेकिन जादू के चुंगल से निकलना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। जादू के चुंगल से निकलना मुश्किल इसलिए ही हो जाता है कि आपको जादू के इलाज करने के लिए सही बंदे का तलाश करना बहुत मसला बन जाता है। वजह ये होती है कि अक्सर जो होते हैं या तो अमलियात को जो समझते नहीं हैं, दूसरे ये होते हैं जो समझते हैं, वो उनके अंदर ये होता है कि वो अकीदा, शरीयत और इन चीज़ों की सही माने में पासदारी नहीं करते, उनको समझते नहीं है, कुरान और हदीस से वो जुड़े हुए नहीं होते, और फिर वो आपको गलत ट्रैक के ऊपर ले जाते हैं। आपके अकीदे के ऊपर, आपके ईमान के ऊपर, आपकी इज़्ज़तों के ऊपर, आपके माल के ऊपर, आपकी जान के ऊपर डाके डालना शुरू कर देते हैं। तो इसलिए जादू का इलाज बड़ा मुश्किल बन जाता है। आप समझ रहे होंगे कि कुरान, अब बंदा खुद कुरान मजीद पढ़ना शुरू कर दे तो खुद कुरान मजीद में आखिरी 2 सूरतें जो है ये वो। तो दोस्तों याद रखिएगा कि ये एक जादू मुस्तकिल एक फ़न है। अगर आप इसको आप ये समझते हैं कि आप आखिरी सूरतें पढ़ लेंगे और बच जाएंगे, ये बात बिल्कुल नामुमकिन है। अब इसके हर जादू की हर वैरायटी का अलग से इलाज होता है, अलग अंदाज में किया जाता है। बाज़ जादू ऐसे होते हैं कि आपकी पावर बहुत कम है, पढ़ाई की पावर बहुत कम है, सूरत फलक और सूरत नास जैसे आप आखिरी 2 सूरतें हैं, इसकी पढ़ाई की पावर कम हो, जादू की पावर ज़्यादा हो, तो इसका नुकसान क्या होगा? इसका नुकसान तो बहुत ज़्यादा होगा, आपकी जान के ऊपर भी नुकसान। इसलिए आप किसी माहिर जो फ़न अमलियात के अंदर महारत रखता है, ऐसे माहिर आदमी से राब्ता करके तब जाकर इस जादू से छेड़खानी कीजिएगा। तो अब चलते हैं इसके इलाज की तरफ। जादू कोई भी हो तो इसका कैसे इलाज किया जाए। वैसे तो मैंने जादू के एक दूसरे चैनल के ऊपर बहुत सारी अक़साम बयान की हैं और उन हर किस्म को ये भी बताया है कि जादूगर जादू करता कैसे है, फिर उसके अलामात क्या है, फिर जो है उसका इलाज क्या है। लेकिन आज ये जिक्र करता चलूँ कि जब जादूगर जादू करता है तो वो जादू यूं नहीं है कि उसने जादू किया और ठा लगा, अगला बंदा बीमार हो गया, उसके ऊपर अजियत आ गई, मुसीबत आ गई, वो जो है जिस मकसद के लिए जादूगर ने जादू किया है बस इसने बटन दबाया, अगला बंदा फौरन बिस्तर पर आ गया। ऐसे नहीं होता। जब जादूगर जादू करता है तो उसके जो शयातीन होते हैं
وہ جا کر انسان کی ریکی کرنا شروع کر دیتے ہیں. وہ آپ کے ویک پوائنٹ تلاش کرتے ہیں کہ کس جگہ سے آپ کو پکڑا جا سکتا ہے, کس طریقے سے پکڑا جا سکتا ہے. وہ صبح شام کے آپ کے معمولات کو دیکھتے ہیں, صبح شام کی آپ کی اٹھک بیٹھک اور معمولات کو دیکھ کر پھر وہاں دیکھتے ہیں جہاں کمزوری ہے. مثال کے طور پر آپ باتھ روم جاتے ہیں, باتھ روم جاتے ہوئے احتیاط نہیں کرتے, یا آپ سوتے ہیں تو سوتے ہوئے آپ مسنون دعاؤں کا اہتمام نہیں کرتے, یا اسی طرح آپ جو ہے کھانے پینے کے اندر کچھ احتیاط نہیں کرتے, یا آپ کی ذریعہ آمدن جو ہے اس میں آپ احتیاط نہیں کرتے کہ اس کے اندر آپ جو ہے حلال رزق حلال کمانے میں احتیاط نہیں کرتے. تو ان تمام چیزوں کی باقاعدہ ریکی کی جا رہی ہوتی ہے. پھر اس کے اوپر جا کر جو ہے دیکھتے ہیں جہاں سے آپ کو ان کو ویک پوائنٹ مل رہا ہوتا ہے, اس کے ذریعے وہ آپ کے جسم کے اندر داخل ہوتے ہیں. انسانی جسم کے اندر عام جو پکا واحد مومن ہوتا ہے, جس کے اعمال جو ہے سنت کے مطابق ہوتے ہیں اور جس کی زندگی جو ہوتی ہے سنت کے مطابق گزر رہی ہوتی ہے, اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا, اٹھنے کی دعا, سونے کی دعا, کھانے کی دعا, باتھ روم جانے کی دعا, گھر سے نکلنے کی دعا, گھر میں داخل ہونے کی دعا, ان تمام دعاؤں کا جب وہ معمول کر رہا ہوتا ہے تو ایسے آدمی سے پنگا لینا ان کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے, اس کے جسم میں داخل ہونا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. کیونکہ ایسے بندے کی حفاظت جو ہوتی ہے اعمال کے ذریعے بھی ہو رہی ہوتی ہے, اور اس کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول بھی ہوتا ہے. تو اس لیے شیاطین کو ایسے بندے کا سے پنگا لینا تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے. پھر اگر آپ اعمال میں کمزور ہیں یا سستیاں ہو رہی ہیں تو پھر یہ چیزیں اٹیک جلدی کرتی ہیں. اس لیے جادوگر سے عموماً ڈرنا نہیں چاہیے, شیاطین سے ڈرنا نہیں چاہیے. کیونکہ وہ آپ کے ویک پوائنٹ کو تلاش کرتا ہے. اگر آپ کے پاس اعمال کی پختگی ہے, آپ سنت کے مطابق عمل کرتے ہیں, زندگی گزارتے ہیں, قرآن حدیث کے اوپر آپ کا عبور حاصل ہے, قرآن کو پورا ٹائم دیتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے جو معاملات زندگی ہیں ان کے اندر آپ غلط ٹریک پر نہیں رہتے, آپ غلط کام نہیں کرتے, تو پھر یاد رکھیے گا جادوگر جو ہے بہت بڑی مشکل ہوتی ہے اس کے لیے پنگا لینا. آپ اپنے آپ کو کوشش کریں کہ آپ اپنے آپ کو خدا کے قریب کر کے رکھیں. جب آپ اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جائیں گے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں آپ کے اوپر برسنا شروع ہو جائیں گی. پھر جو ہے آپ جادوگر کے لیے کچھ ڈرنے والا نہیں رہیں گے. لہٰذا اگر آپ پہلے سے جادو کا شکار ہو چکے ہیں, آج تویزات کا شکار ہو چکے ہیں, جادوگر نے آپ کے اوپر حملہ کر چکا ہے یا کرنے والا ہے یا کر رہا ہے, تو اس کے لیے ہم آپ کو ایک علاج بتا رہے ہیں. یہ علاج رمضان المبارک کے دن ہے. ابھی جب ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے تو رمضان المبارک کے دن ہے. رمضان المبارک کے دنوں میں اگر یہ کر لے تو بہت زیادہ فائدہ ہوگا, بہت زیادہ مؤثر ہوگا. میں ایک آیت آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں, اس آیت کے ذریعے آپ علاج کر سکتے ہیں. میں آپ کو طریقہ بتا دیتا ہوں. پہلے آیت جو ہے آپ نے اسکرین پر لکھی آ رہی ہے, یہ ملاحظہ فرما لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا. اس آیت کو آپ نے اس طرح انداز میں پڑھنا ہے کہ قبلہ رخ بیٹھ جائیں, اور قبلہ رخ بیٹھ جانے کے بعد 21 مرتبہ پڑھیں اور اپنی دائیں سائڈ کے اوپر پھونک مار دیں, اس نیت کے ساتھ کہ یا الہ العالمین, اس طرف سے آنے والے تمام تر مصیبتیں, پریشانیاں, الجھن, کس قسم کے جادو, شیاطین وغیرہ جو بھی ہے, وہ اس راستے سے آنے والے ان کا راستہ بند کر دے. اگر اس طرف سے میرے جسم میں کوئی اثرات ہے تو وہ بھی نکال دے. دوسرا, پھر 21 مرتبہ آپ نے یہی آیات وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا, اس کو آپ پڑھ کر سامنے کی طرف پھونک مار دے, اور اس نیت کے ساتھ پھونک مارے کہ یا الہ العالمین, آگے سے آنے والے تمام قسم کی پریشانیاں, الجھن, مصیبتیں اور جادو, شیاطین وغیرہ جو ہے ان کے لیے ہم میرے آگے حصار کر دے اور نہ آ سکے, اور میرے سامنے جسم کے جہاں کہیں بھی کوئی اثرات ہیں شیاطین وغیرہ کے, جادو کے, تو ان کو نکال دیجیے گا. پھر اسی طرح آپ بائیں سائڈ کے اوپر پھونک مارے, اسی کو 21 مرتبہ پڑھ کے یہی تصور, یہی تہیہ کر کے کہ اس طرف سے آنے والے تمام اثرات روک دے. اگر کوئی اثرات ہیں جسم میں تو اس طرف وہ نکال دے. پھر بیک سائڈ پہ پھونک مار دینی ہے. پھر 21 مرتبہ پڑھ کر آپ نے آسمان کی طرف پھونک مار دینی ہے. پھر 21 مرتبہ پڑھ کر آپ نے زمین کی طرف پھونک مار دینی ہے. یہی تصور, یہی خیال. اور پھر 21 مرتبہ پڑھ کر آپ نے دونوں ہاتھوں کے اوپر پھونک مار کے ہاتھ پورے جسم, سر سے لے کر پاؤں تک آپ نے ہاتھ پھیر دینے ہیں, اسی تصور کے ساتھ, اسی پختگی کے ساتھ, اسی یقین کے ساتھ
کہ یا الہ العالمین اس کلام پاک کی برکت سے میرے جسم میں جہاں کہیں بھی کوئی اثر ہے وہ نکال دے اور میرے جسم کو حسار لگا دے، کڑا لگا دے، آئندہ کے لیے تمام قسم کی چیزیں نہ آ سکیں۔ یہ آپ صبح بھی کریں اور شام بھی کریں، انشاءاللہ یہ ایک ٹوٹکا ہے، دل کا سینے کا راز ہے جو آپ کو بتلا دیا ہے، بہت زبردست قسم کا ہے، یہ عمل کریں انشاءاللہ ثم انشاءاللہ۔ صرف جادو نہیں، اور بھی چیزوں سے، اور بھی مصیبتوں سے، اور بھی پریشانیوں سے، اور بھی الجھنوں سے آپ محفوظ اور معمور رہیں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔